नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आमतुर्रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो असल में है ऐसा मतलब कॉमन टॉपिक है कि जो कि हम अपने सराउंडिंग्स में देख रहे हैं कि इस चीज़ को मतलब बिल्कुल इस सुन्नत को कह लें या इस तरीक़ेकार को कह लें या इस प्रोसीजर को कह लें या इस ट्रेंड को कह लें कि वो बिल्कुल ख़त्म होने में आ गया है और ना होने के अब बराबर रह गया है, क्योंकि हम सबकी लाइफ इतनी फास्ट हो चुकी है कि हमारे पास अब आजकल टाइम ही नहीं होता है और हम जो है वो एक दूसरे को टाइम देने के लिए तैयार नहीं हैं। हम आपस में एक घर में एक रूफ़ के नीचे तो एक वन अंडर रूफ़ तो हम रह रहे हैं, लेकिन हम क्या करें, बिल्कुल हमारे दिल, हमारे जो हार्ट है, हमारे माइंड है, वो बिल्कुल डिस्टेंस पे आ गए हैं और सेपरेट हैं। और हमारा जो मोस्ट ऑफ टाइम जो है वो मोबाइल के साथ गुज़रता है और सोशल मीडिया के साथ गुज़रता है। तो आज हम इसके ऊपर बात कर देते हैं। हदीस के ज़रिए आपको बता रहे हैं कि नबी की हदीस क्या है और अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया और हमें क्या करना चाहिए। क्या आया हमें अपना मुहासबा करना चाहिए कि आया हमें इन चीज़ों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, इन उसूलों, इन रूल्स रेगुलेशन को फ़ॉलो करना चाहिए, या हमें अपनी चलानी चाहिए या अपनी मर्ज़ी, अपनी पसंद और अपने तरीक़े से, जो कि लायानी तरीक़ा है, जिसका कोई सर पैर नहीं है, जिसकी कोई उठान नहीं है, जिसकी कोई प्योरिटी नहीं है और जिसके अंदर कोई चाम नहीं है, हम उस तरीक़े पर बिल्कुल जानवरों से बदतर अंधाधुन अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार रहे हैं। हमें पता ही नहीं है कि हम क्या सही कर रहे हैं, क्या गलत करें। हम बस अंधी तकलीक में हर किसी के पीछे भाग रहे हैं और हर इंसान दूसरे इंसान को फॉलो कर रहा है और उसके पीछे भाग रहा है और यही हमारी लाइफ बन के रह गई है। तो हम शुरू करते हैं अपनी बात की तरफ। हमारी बात यह है कि हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि जो अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है, फ़लयकरुमहु, तो उसको चाहिए कि वो इकराम करे, फ़याज़िफ़ुहु, या और वो उसकी इज़्ज़त करे, अपने मेहमान की ज़ियाफ़त करे और उसकी इज़्ज़त करे। क्या हदीस है कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, के जो अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है, फल यकरिमहु, तो वो उसका इकराम करे, ज़ैफ़ुहु, अपने मेहमान का। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि अपना मेहमान जो है उसकी मेहमानदारी करे और उसकी इतनी ऐसी मेहमान नवाज़दारी करे, उसकी ऐसी मेहमान नवाज़ी करे कि वो खुश हो जाए, आपसे नाराज़ ना हो जाए। अब मेरा जो इतनी लंबी चौड़ी तमहीद बांधने का मतलब था स्टार्टिंग में, वो क्या था, वो इसी तरीक़े से इसी हदीस पे आपको लाना था और बताना था कि आजकल हम सब ने मेहमानदारी को, आप रस्म कह लें, आप ऐसे तो मेहमानदारी करना और मेहमान नवाज़ी ये सुन्नत है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। और जो कोई मेहमान की मेहमान नवाज़ी करता है, मेहमानदारी करता है, तो वो नबी की सुन्नत को ज़िंदा करता है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इतने ज़्यादा मेहमान नवाज़ थे कि रोज़ाना वो उसकी क्या नाम है उसका, सूजी की टिक्कियाँ बनाते थे और टिक्कियाँ बना करके, यानी कि मीठा थोड़ा सा कुछ बनाते थे सूजी का, और वो बना करके और रास्ते में जो है उसको आटे की तरह बना के बेल के और फ्राई करके और उसको थाल में रख करके अच्छे से सजा के रास्ते में खड़े हो जाते, ऐसी जगह पर, ऐसे मकाम पर जहाँ से लोगों का गुज़र हो, जिसको हम चौराहा कहते हैं या चौक कहते हैं या राउंड अबाउट कहते हैं। तो वहाँ पे वो खड़े हो जाते थे और फिर हर जाने वाले को उसको कहते थे कि आप ले लीजिए। हर जाने वाला जो है वो उसमें से उठाता व खाता व चला जाता था। उसमें हज़ारों लोग वो सुबह जाते थे, ऐसा करते थे और शाम को वापस घर तशरीफ़ लाते थे। एक दिन क्या हुआ कि वो अपनी खजूर की, वो उसकी सूजी की टिक्कियाँ बना करके थाल में रख करके, दोनों हाथों में थाल उठा के, और जिसमें हम आटा गूंथते हैं उस थाल की बात करी हुई, या जिसमें हम कोई बड़ा जो शादियों वगैरह में खीर या कस्टर्ड वगैरह के जो थाल होते हैं उनकी बात कर रही हूँ, जो बड़े थाल होते हैं, तो उसके अंदर वो लेकर के खड़े हो जाते थे दोनों हाथों में। तो एक दफ़ा क्या हुआ कि एक आदमी जो है वो शाम हो गई और उनकी जो टिक्कियाँ किसी ने खाई नहीं और कोई जो है किसी ने इस्तेमाल नहीं की।
وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھوڑا سا مایوس ہو کر کے واپس آنے لگے، اور دیکھیں وہ پیغمبر تھے نا، فوراً اپنے آپ کو اپنا لعن طعن کرنے لگے، اپنا محاسبہ کرنے لگے کہ آخر آج مجھ سے ایسا کیا گناہ ہو گیا، آخر آج میں نے ایسا کیا غلط کام کر دیا جس کی وجہ سے جو ہے یہ میری ٹکیاں آج کسی نے کھائی نہیں۔ تو ابھی وہ اسی سوچ بچار میں جا رہے تھے کہ ایک آدمی آیا، وہ کسی اور مذہب کا تھا، ان کو تو نہیں پتہ تھا، وہ خوش ہو گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور انہوں نے اس سے بات چیت شروع کر دی، اور اس سے پوچھا کہ وہ کھانے لگا، اور کھاتے کھاتے کے دوران انہوں نے پوچھا اچھا تم کیا کرتے ہو، کس کو مانتے ہو، کس کی عبادت کرتے ہو؟ جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے نا کہ آپس میں ملتے ہیں دو لوگ، آپس میں جیسے نیبر ملتے ہیں، یا کوئی آپ کے مردوں میں ہوتا ہے کہ وہ آپس میں باہر ملتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی کیا چل رہا ہے آج کل، کیا ہو رہا ہے، تو اس طریقے سے وہ بھی پوچھنے لگے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو اس آدمی نے کہا کہ میں تو صنم کو پوچھتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو ان کو بہت غصہ آ گیا، انہوں نے اس کے ہاتھ سے ٹکیا چھین لی اور کہا کہ جو ہے وہ تم میرا کھانا جو ہے میں غیر مسلم کو نہیں کھلا سکتا، غیر مذہب کو نہیں کھلا سکتا۔ تو حضرت وہ آدمی جو ہے وہ پریشان ہو گیا اور وہ رونے لگا، اور روتے وہ واپس چلا گیا۔ اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس اللہ کی طرف سے وحی آئی، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو متنبع کیا اور ان کو وارن کیا، اور ان کو کہا کہ آپ کون ہوتے اس سے یہ پوچھنے والے کہ تم صنم کو پوچھتے ہو یا سمت کو پوچھتے ہو؟ آپ کا تو کام نہیں ہے نا، آپ کی تو ذمہ داری نہیں ہے، آپ کا جو کام ہے آپ وہ کریں، تو آپ جائیں اور اس آدمی کو ڈھونڈیں اور اس سے معافی مانگیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت پریشان ہوئے، اور پھر وہ فوراً الٹے پاؤں اس آدمی کو ڈھونڈنے کے لیے چلے گئے، اور جب وہ ڈھونڈنے کے لیے گئے تو بالآخر جا کر کے کہیں بہت دور وہ آدمی نظر آ گیا جو روتا ہوا جا رہا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے پاس گئے اور اس سے معافی مانگی، اور جو ہے کہا کہ وہ آدمی حیران رہ گیا کہ مطلب کس بات کی معافی مانگ رہے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں نے غلطی کی تو تم سے جو ہے وہ ٹکیا لے لی، اور تم سے پوچھا کہ تم جو ہے وہ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تم سے معافی مانگوں، اور مجھے کہنے کا یہ کوئی حق نہیں ہے۔ تو وہ آدمی جو تھا وہ چونکہ غیر مسلم تھا، وہ بہت مطلب حیران پریشان ہوا کہ میں تو اس کے رب کو مانتا بھی نہیں ہوں، لیکن پھر بھی اس کا رب اتنا بڑا، اتنا اچھا، اتنا رحیم و کریم ہے کہ اس نے میرے پاس اتنے بڑے اپنے محبوب پیغمبر کو، اپنے نبی کو، اپنے لاڈلے اس کو میرے سے معافی مانگنے کے لیے بھیجا ہے۔ تو وہ شخص بھی اسی وقت مسلمان ہو گیا، اور جو ہے یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا عمل کہ وہ مہمان نواز تھے اور مہمان نوازی کرتے تھے۔ آپ اور ہم نے سے آج اپنا محاسبہ کریں تو ہم لوگ میں اگر کوئی کسی کے گھر آنا چاہتا ہے یا وہ مہمان نوازی کرنا چاہتا ہے تو ہم تکلفات کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، یا ہم یہ کہ اس کو منع کر دیتے ہیں کہ ابھی تو ہم بزی ہیں، ابھی تو ہمیں یہاں جانا ہے، ابھی تو ہمارا یہ کام ہے، ابھی تو بارشیں ہو رہی ہیں، ابھی تو سردیاں بہت ہیں، ابھی تو گرمیاں بہت ہیں، ابھی تو بچوں کے پیپر ہو رہے ہیں، ابھی تو اسکول کھلے ہوئے ہیں، ابھی تو بیماری ہے، ابھی تو ہماری اپنی مصروفیت ہے، ابھی تو ہمارے یہاں شادیاں چل رہی ہیں، ابھی تو فیملی میں یہ ہو رہا ہے۔ مطلب اتنے کہنے کا کہ 100 بہانے کر کے ہم اس آدمی کو، اس فیملی کو آنے سے روک دیتے ہیں، جو کہ بالکل صحیح نہیں ہے، اور ہم اسلام کے دین کے اور اللہ کی مخالفت کرتے ہیں، اپنے نبی کے حکموں کو توڑتے ہیں۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں اگر کوئی ہمارے گھر آنا چاہتا ہے، ہم سے ملنا چاہتا ہے، تو جو کچھ ہمارے گھر میں ہے ہم اس کے سامنے لا کے حاضر کر دیں، پیش کر دیں۔ مہمان کے آنے پر اگر کوئی اچانک آ جاتا ہے تو پیشانی پر بل نہ ڈالیں، جو کچھ آپ کے گھر میں ہے وہ سب کچھ لوازمات آپ اس کے سامنے لا کے پیش کر دیں، اور اس کو خوش دلی سے مسکرا کے اس کو استقبال کریں، اس کو ویلکم کریں، اور یہ ہے کہ آپ کی محبت اور یہ ہے آپ کا مہمان کا اکرام۔ تو پھر آپ پر ایسے روزی کے دروازے کھلیں گے، رزق کے دروازے کھلیں گے کہ شاید آپ کی 7 نسلیں بھی اس کا جو ہے اندازہ نہ کر سکیں۔ امید ہے کہ کافی باتیں آپ کو سمجھ میں بتا دی گئی ہیں۔ اگر سمجھنے والے ہیں تو ایک بات کو ہی سمجھ لیں گے، اور اگر نہیں سمجھنے والے ہیں تو نہ سمجھنے والے کے لیے تو پھر بولنے کے لیے ہمارے پاس دفتر کے دفتر ہیں، اور آپ کے پاس سننے کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ تو اسی پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔